اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عن ابي موسى قال اقبلت الى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الاشعرين احدهما عن يميني والاخر عن يساري ورسول الله صلى الله عليه وسلم يستاق فكلاهما سال العمل قلت والذي بعثك بالحق نبيا ما اطلعاني على ما في انفسهما وما شعرت انهما يطلبان العمل فكأني انظر الى سواكه تحت شفاته قال ست فقال انا لا اولا نستعين على العمل من اراده ولكن اذهب انت فبعثه على اليمن ثم اردفه معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, میرے ساتھ قبیلہ اشعر کے دو آدمی تھے, ان میں سے ایک میرے دائیں اور دوسرا میرے بائیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کر رہے تھے تو ان دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کام کی درخواست کی. میں نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے, ان دونوں نے اپنے ارادے سے مجھے آگاہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی مجھے اس کا احساس تھا کہ وہ کام کے طلبگار ہیں. گویا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسواک کو جو اس وقت آپ کر رہے تھے آپ کے ہونٹ کے نیچے دیکھ رہا ہوں اور ہونٹ اوپر اٹھا ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہم کام پر اس شخص سے مدد نہیں لیتے جو اس کا طلبگار ہو, لیکن اے ابو موسیٰ تم جاؤ, یعنی ان دونوں کے بجائے میں تمہیں کام دیتا ہوں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یمن کا ذمہ دار بنا کر بھیجا. پھر معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو ان کے پیچھے بھیجا.